खून मुहिम किस्त नंबर 7। खून शाम मुहिम किस्त नंबर 7। गुफ्तगू का मौजू खुद ब खुद ही फोसाग और इससे वाबस्ता पुरस्कार परिंदे की तरफ हो गया। जारी बोला, अगर फोसाग के साथ कोई पालतू परिंदा है तो नज़र क्यों नहीं आता? इस पुरस्कारियत ने मुझे उलझा दिया है। पाल की नज़रें तारीक आसमान पर जम गई। वो आहिस्ता से बोला, बहुत अरसा पहले एक जरीदे में पढ़ा मजमून याद आ गया है। जैरी ने दिलचस्पी ली। कैसा मजमून? इंसानी आँख का दीगर कई जानदारों की आंखों के साथ तकाबली जायजा था और इंसानी आँख की देखने की सलाहियत का दीगर जानदारों की देखने की सलाहियत के साथ मुकाबला किया गया था। जैरी खामोश रहा। पाल की नज़रें बदस्तूर तारीक आसमान पर थीं। वो बोला, हम वही देखते हैं जो हमारी आँख दिखाती है। मसलन पूरे दिनों का चांद हमें रोशन थाल की मानिंद नजर आता है, बेहद खूबसूरत, और यही चांद इन्हीं दिनों में एक गिद्ध को स्याह धब्बों से भरा हुआ और सुनहरी रंग का नजर आता है। इस तरह बहुत सी चीज़ों को हम नहीं देख पाते, मगर कुत्ते बिल्लियाँ देख लेते हैं। यह तो रोज़मर्रा मुशाहदा है कि पालतू कुत्ते और बिल्लियाँ बगैर किसी वजह के चौंक और कभी कभार खौफजदा हो जाते हैं। इसकी कोई ना कोई वजह तो है। बहुत से लोगों का मानना है कि गैर मरी मखलूक मौजूद है जिससे हमारी आँख देखने की सलाहियत नहीं रखती, मगर ये जानवर देख लेते हैं। ये कहकर पाल ने जैरी के चेहरे पर नज़र डाली। वो अपने अल्फाज का असर देखना चाहता था, मगर हमेशा की तरह वो जैरी का चेहरा पढ़ने में नाकाम रहा। फिर तवील सांस खारिज करते बोला, इसकी एक और मिसाल खुर्दबीनी जानदार भी हैं जिन्हें हमारी आँख देख नहीं पाती, मगर इनका वजूद एक ठोस हकीकत है। जैरी बोला, क्या कहना चाहते हो? हमें जिस परिंदे की फरफराहट महसूस होती है, मुमकिन है इसमें कोई पुरस्कारियत मौजूद ना हो, वो फोसाग का पालतू परिंदा हो और हमारी आँख इसे देखने की सलाहियत न रखती हो। पाल का अंदाज कदरे पुरजोश था। आज तक कोई ऐसा परिंदा दरियाफ्त नहीं हुआ जो नजर न आता हो। पाल जल्दी से बोला, ऐसा कोई शहद भी दरियाफ्त नहीं हुआ जो तवील अरसे आपको जुबान रख सके। जैरी खुलकर हंसा। तुमने मुझे लाजवाब कर दिया है। पाल भी हंसा। मेरा मकसद तुम्हें लाजवाब करना नहीं था। हम जिस सरजमीन पर हैं, यहाँ किसी दौर में सब कुछ बहुत अनोखा होता था। पोशाक के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? जैरी ने इसे एक नई राह पर डाला। पाल ने दूर तारीक जंगल की तरफ देखते हुए कहा, मुमकिन है वो भी कोई पुरस्कार और मावरे किस्म की चीज़ ना हो। इल्म और साइंस की कोई एक शाख तो है नहीं। वो खुद को माया तहजीब का वारिस बताता है और दुनिया में इस बात से इख्तलाफ करने वाले माहिर तुम्हें शाज़ ही मिलेंगे जो इस बात पर यकीन नहीं रखते कि माया लोग इल्म और दानिश में आज के इंसान से सदियाँ आगे थे। मुमकिन है इसके पास ऐसा ही कोई इल्म हो जिससे किसी के ज़हन को कंट्रोल किया जा सकता हो और इसके दिमाग के तारीक गोशों से वो राज निकाले जा सकते हों जो इसने छुपा कर रखे हों। फिर वो कदरे पुरजोश हुआ। और यह भी ऐन मुमकिन है कि टेलीपैथी, मैसमरिज्म वगैरह इस इल्म की इब्तदाई मनाजिल हों जिस पर फोसाक को अबूर हासिल है। इस तनाजुर में सोचें तो फोसाक की सारी पुरस्कारियत दम तोड़ जाती है। पाल खामोश हो गया। जैरी से मुत्तफिक नजर आ रहा था। इस ख्याल आने पर जैरी ने कहा, फोसाक की चमड़ी के ऐनक को किस खाते में डालोगे? आंखें मुकम्मल दो से ढकी होने के बावजूद वो आम आदमी की तरफ देखता है। जवाब में पाल हंस पड़ा है, यार कुछ तो इसके पास पुरस्कार भी बाकी रहने दो। इसी वक्त सिल्विया हाथ में कॉफी की खुशबू और भाप उड़ाता मग थामे इनकी तरफ आ निकली। किस बात पर इतना हंसा जा रहा है? इसे देखकर पाल के चेहरे पर रौनक आ गई। वो फौरन इसकी तलब का, तुम्हें अपने बिस्तर पर होना चाहिए था। 2 घंटे बाद तुम्हारी बारी आने वाली है। सिल्विया ने कंधे उचकाए। ड्यूटी की परवाह नहीं है। नींद नहीं आ रही थी। किचन से कॉफ़ी बनाकर आ रही थी तो तुम लोगों के हंसने की आवाज़ इधर खींच लाई। कॉफ़ी? फिर तो मेरा भी दिल हो रहा है। पाल ने बेतकल्लुफ़ होने की कोशिश की। किचन में चले जाओ, सब कुछ सामने ही पड़ा है। पाल सर खुजाने लगा। जैरी ने जल्दी से कहा, मैं जा रहा हूँ, तुम्हारे लिए भी कॉफ़ी बना लाता हूँ। पाल नजरों ही नजरों में इसका मशकूर हुआ। जैरी किचन में आया तो जहाज के एक अमले का फर्द फर्श पर लेटा खर्राटे ले रहा था। सिल्विया की मानी जैरी ने भी इसकी नींद खराब करना मुनासिब न समझा और खुद कॉफी बनाने में मसरूफ हो गया। ट्रे में 2 कप सजाए वो वापस आया तो सिल्विया आंखों से नाइट में दूरबीन लगाए जंगल का नजारा कर रही थी और पाल ने इसके कंधों पर हाथ रखे हुए थे। सिल्विया की आवाज़ सुनाई दी, उफ, जिंदगी से इतना भरपूर है ये जंगल। इतनी देर में कम अज कम दर्जन भर जानवर देख चुकी हूँ। ओह, ये एनाकोंडा कितना बड़ा है। शायद इसे किसी जानवर को दबोच रखा है। देखना जरा। पाल ने इसके हाथों से दूरबीन ले ली। हाँ, ये एनाकोंडा है और एक छोटे से मगरमच्छ को दबोचे हुए है। जैरी खंगारा तो दोनों इसके तो मुतवज्जो हुए। पाल ने शुक्रिया अदा करके अपना कप संभाला और थोड़ी सी कॉफी सिल्विया के खाली हो जाने वाले कप में डालकर इसे पेश की। सिल्विया ने एक खास नज़र से पाल की तरफ देखा और फिर कप ले लिया। जैरी को लगा कि इसे वहाँ नहीं होना चाहिए,
کچن میں اسٹوو کے کھلے رہنے کا بہانہ بنا کر وہ وہاں سے کھسک گیا۔ پال کی واپسی کافی دیر بعد ہوئی تھی۔ کافی کے سبب جیری کی نیند بھی اڑ گئی تھی۔ نئے افراد کی ڈیوٹی سنبھالنے کے بعد پال لوٹا تو بےحد خوش تھا۔ اس نے جیری کا شکریہ ادا کیا۔ جیری نے انجان بن کر پوچھا کس بات کا؟ پال نے اس کے کندھے پر ایک دھپ جمائی۔ تم صرف شکل سے ہی معصوم نظر آتے ہو، میرے لیے یہ اطلاع نہیں ہے۔ ویسے کیا رہا؟ آخر میں جیری کا لہجہ معنی خیز تھا۔ پال کے دانت چمکے۔ امید تو ہے بہت جلد اس کا غم غلط کرنے میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ اگلے دن جیری کی بھی VIP ڈیک پر طلبی ہوئی۔ فانگ، لارڈ ولنگٹن اور مارٹن کرسیوں پر پراجمان تھے، جبکہ فوساگ لکڑی کے ایک تختے پر بیٹھا ہوا تھا۔ تختے کی اونچائی کرسیوں سے کچھ زیادہ تھی۔ وہ تینوں مؤدبانہ انداز میں بیٹھے تھے۔ سب لوگوں کی مانی جیری نے بھی کمر کو خم دے کر فوساگ کو تعظیم دی۔ وہ سیاہ لبادے میں تھا اور سر پر بھی اس نے سیاہ رنگ کا رومال ڈالا ہوا تھا، جس کے سبب اس کا چہرہ قدرے چھپ گیا تھا۔ مارٹن کے اشارے پر جیری بھی ایک کرسی پر ٹک گیا۔ اسی وقت جیری کی نظر پروفیسر باس پر پڑی۔ وہ ایک ٹرے میں لکڑی کا عجیب سا پیالہ لے کر آیا تھا۔ اس سیاہی مال پیالے پر کوئی نامعلوم زبان تحریر تھی اور غالباً اشاراتی زبان تھی۔ مختلف نقش نظر آ رہے تھے۔ پروفیسر نے بے حد ادب کے ساتھ جھک کر بے آواز طریقے سے پیالے والی ٹرے فوساگ کے سامنے رکھ دی اور الٹے قدم پیچھے ہٹ گیا۔ مارٹن نے جیری کی طرف دیکھا جیسے وہ کہہ رہا ہو، اب ذرا پروفیسر کا سٹیٹس ملاحظہ کرو۔ اس پیالے میں غالباً کوئی گرم مشروب تھا۔ اس میں سے بھاپ اٹھ رہی تھی۔ گفتگو کا آغاز مارٹن نے کیا۔ جیری، ہم نے اپنے پلان میں تھوڑی سی تبدیلی کی ہے۔ تمہارے ساتھ اب فانگ وغیرہ بھی ہوں گے، اس لیے تمہیں بریف کرنے کے لیے بلایا ہے۔ جیری بولا، پہلا پلان شاندار تھا، میں اپنی رائے کی تبدیلی کے بارے میں جان کر ہی دوں گا۔ فوساگ نے پیالہ اٹھاتے ہوئے جیری کی طرف دیکھا۔ ان مقید آنکھوں کا سامنا کرنا قطعی مختلف تجربہ تھا۔ جیری نے حسب عادت نگاہیں نہیں چرائی، پھر اچانک اس نے ہڑبڑا کر آنکھیں جھکا لی، کہیں فوساگ اسے بے ادبی نہ سمجھ لے۔ فی الحال اسے اس بات کی فکر تھی۔ فوساگ نے پیالے سے ایک چسکی لی۔ ہوا نے شاید رخ بدلا تھا۔ جیری کو کافی کی خوشبو محسوس ہوئی، مگر یہ خوشبو عام کافی سے مختلف تھی۔ ایسی تھی جیسے جنگلی پھولوں اور کافی کی خوشبو آپس میں گڈمڈ ہو گئی ہو۔ لارڈ ولنگٹن نے گفتگو میں حصہ لیتے ہوئے کہا، میرے خیال میں تم لوگوں کا کام آسان ہو گیا ہے۔ پہلے تم دونوں نے زبردست فائرنگ پاور، شیلنگ اور ڈرون سے آگ برساتے ہوئے کمانڈو سٹائل میں قبائلیوں کے کشتوں کے پشتے لگاتے ہوئے ان کی عبادت گاہ تک جانا تھا اور سونا لوٹ کر آنا تھا۔ اب انداز وہی ہوگا، مگر تمہیں سونے کے بجائے ان کے مذہبی پیشواؤں کو پکڑ کر جہاز پر لانا ہے۔ جیری نے مارٹن کی طرف دیکھا۔ مذہبی پیشواؤں کا ہم اچار ڈالیں گے یا ان کی مورتیاں بنائیں گے؟ لارڈ ولنگٹن کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ تمہیں جتنا کہا جا رہا ہے وہی کرو۔ جیری نے ٹانگ پر ٹانگ چڑھائی۔ تمہارا لہجہ غیر مناسب ہے۔ میں تمہارا ملازم نہیں ہوں۔ بے شک ملازم نہیں ہو، مگر تمہاری نئی زندگی میری مرہون منت ہے۔ لارڈ ولنگٹن جیسے آپے سے باہر ہو گیا۔ فانگ کنکھیوں سے دیکھتے ہوئے جیری نے بمشکل خود پر قابو پایا۔ دوسری طرف مارٹن نے بھی ولنگٹن کے بازو سے تھامتے ہوئے خفگی سے کہا، ہمارا بچگانہ پن کب جائے گا؟ اس کے سوال کا جواب بھی تو دیا جا سکتا تھا۔ لارڈ ولنگٹن بازو چھڑا کر اٹھا اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ مارٹن نے جیری کو گھورا، تم کچھ اور الفاظ بھی تو استعمال کر سکتے تھے۔ میرا یہی انداز ہے۔ فطری خودسری جیری میں پوری طرح سے سر اٹھا چکی تھی۔ تم چاہو تو مجھے واپس بھیج سکتے ہو۔ فوساگ اس ساری تلخی سے بے نیاز کافی کی چسکیاں لینے میں مشغول تھا۔ نظر بچا کر فانگ نے انگوٹھے کا مخصوص اشارہ کر کے جیری کو سراہا۔ مارٹن کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کرے۔ وہ ناراض نظروں سے جیری کو دیکھے جا رہا تھا۔ فوساگ نے اطمینان سے کافی ختم کی اور پیالہ رکھتے ہوئے اس کی پاٹدار آواز ابھری، بلاؤ اس گدھے کو۔ اسے جرت کس طرح ہوئی اس طرح اٹھ کر جانے کی؟ فانگ بوکھلا کر کھڑا ہو گیا اور لارڈ والے کیبن کی طرف لپکا۔ فوساگ کی پوش آنکھیں دوبارہ سے جیری پر آ جمی۔ لڑکے، تم میرے لیے کام کرو گے۔ ان دونوں سے تمہارا کوئی واسطہ نہیں ہے۔ دنیا کی دولت تمہارے قدموں میں ہوگی، بولو منظور ہے؟ جیری نے ادب سے کہا، میں اسے اپنی خوش قسمتی سمجھوں گا۔ اسی وقت فانگ لارڈ کو لے آیا۔ غصے کی لہر قدرے پسپا تھی۔ وہ قریب آیا تو فوساگ نے حکم صادر کیا، اس لڑکے سے اپنی بکواس کی معافی مانگو۔ لہجہ انتہائی قطعی تھا۔ لارڈ کے چہرے پر شدید کشمکش کے آثار نمایاں ہو گئے۔ اس نے ڈری ڈری نظروں سے فوساگ کے چہرے کی طرف دیکھا۔ وہاں قطعیت تھی۔ لارڈ کی تمام تر طاقت تھی تو فوساگ اور فانگ کے سبب، اور فانگ فوساگ کو عظیم باپ کہتا تھا۔ انکار کی مجال نہیں تھی۔ اس نے جیری سے مخاطب ہو کر دھیرے سے کہا، میں معذرت چاہتا ہوں، مجھے اس طرح نہیں کہنا چاہیے تھا۔ جیری بھی نرم پڑ گیا، کوئی بات نہیں، میرے الفاظ بھی مناسب نہیں تھے۔ یہ کہتے اس نے ہاتھ بڑھایا جس سے لارڈ ولنگٹن نے تھام لیا
اور پل بھر میں ساری کشیدگی ہوا ہو گئی۔ دونوں نے دوبارہ اپنی اپنی نشستیں سنبھال لی۔ فانگ اور مارٹن کے چہرے کھل اٹھے تھے۔ لارڈ کا تحکمانہ انداز انہیں بھی سخت ناپسند تھا۔ مارٹن نے مزے لیتے ہوئے کہا، تم شاید کسی اچار کے بارے میں بات کر رہے تھے۔ اس دفعہ فانگ اور جیری کے ساتھ لارڈ بھی مسکرا اٹھا، پھر بولا، ہم ان کا نہ ہی اچار ڈالیں گے نہ ہی مورتیاں بنائیں گے۔ جب وہ لوگ جہاز تک آ جائیں گے تو عظیم فوساگ پروفیسر کی طرح ان کی بھی تحلیل نفسی کر کے اپنا غلام بنا لیں گے۔ اس طرح زیادہ خون خرابہ بھی نہیں ہوگا اور جنگلی اپنی خدا خود ہی اٹھا کر جہاز پر بار کر دیں گے۔ جیری نے داد دی، شاندار آئیڈیا ہے، مجھے پسند آیا۔ یہ سنتے ہی فوساگ اٹھ کھڑا ہوا، باقی سب بھی جلدی سے اٹھے۔ فوساگ لمبے لمبے ڈگ بھرتا ہوا ان فولادی سیڑھیوں کی طرف چلا گیا جو اوپر کپتان کے کیبن تک جاتی تھی۔ مارٹن نے جیری اور لارڈ کی نئی دوستی کے نام جام تجویز کیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ چھوٹے چھوٹے پیمانے سنبھالے خوش گپیوں میں مصروف تھے۔ جہاز اپنے سفر پر رواں دوا تھا۔ اب ایک نگران ڈرون فضا میں چھوڑ دیا گیا تھا اور آگے کے مناظر کپتان کے کیبن میں نصب اسکرین پر لائیو دکھا رہا تھا۔ دریا شاخ در شاخ تقسیم ہو رہا تھا۔ ڈرون کی مدد سے وہ پہلے ہی جہاز کا رخ متعین کر لیتے تھے۔ ان کا سفر 7ویں روز میں داخل ہو گیا۔ ایمیزون میں اتنے اندر تک آنے والے بہت کم لوگ تھے۔ اس دوران انہوں نے ریت پر سستاتے ہوئے ایک بے حد جسی مگرمچھ کو دیکھا جو کسی بھی طور 18 فٹ سے کم نہیں تھا۔ پرندوں اور خاص طور پر طوطوں کی ایسی قسمیں دیکھی تھیں جو اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی تھی۔ اسی طرح بندروں کی بھی عجیب و غریب قسمیں نظر آئی تھیں۔ دلچسپ صورتحال اس وقت پیدا ہوئی جب اچانک ہی ڈرون نے جدید تمدن سے آری ننگ دھڑنگ زن و مرد دکھائے جو درختوں کے کھوکھلے تنوں کی بنی کشتی میں بیٹھے مچھلیاں پکڑنے میں مشغول تھے۔ ڈرون کو دیکھ کر ان میں کھلبلی سی مچ گئی۔ وہ تیزی سے اپنی کشتیاں کنارے پر چھوڑ کر جنگل میں بھاگ کھڑے ہوئے تھے۔ جہاز جب اس مقام سے گزرا تو یقیناً وہ لوگ درختوں کے عقب میں چھپے ہوئے اس درے افریت کو دیکھ رہے تھے جس کے پیٹ میں عجیب سے انسان بھی نظر آ رہے تھے۔ جہاز والوں نے بھی انہیں دیکھ لینے کے لیے بے حد دلچسپی پائی جا رہی تھی مگر وہ لوگ نظر نہیں آ رہے تھے۔ پال سلویا کے کیبن میں منتقل ہو چکا تھا۔ جیری کے کیبن کا دروازہ روز رات کو کھلا رہتا تھا۔ ہر آہٹ پر کسی کے آنے کا گمان ہوتا تھا مگر شاید ٹھیکری پہرے کے سبب اسے موقع نہیں مل رہا تھا۔ آج صبح سے طوفانی بارش کا سلسلہ جاری تھا جو رات کو بھی برقرار رہا۔ جیری کے دل کی دھڑکن آج سوا تھی۔ دل کہتا تھا کہ وہ آج ضرور آئے گی۔ دل کی یہ گواہی درست ثابت ہوئی۔ رات کے آخری پہر سایہ سا لہرایا اور پہلے کی مانند چادر اوڑھے نیفری اندر آ گئی۔ کیبن کا دروازہ اس نے بند کر دیا تھا۔ جیری نے بےتابی دکھائی تو نیفری کھل اٹھی اور اٹھلا کر بولی، تم میرا انتظار کرتے تھے؟ نہیں، جھوٹے، نیفری نے اسے نوچا۔ طوفان اپنی شدت کھو چکا تھا تو نیفری نے جیری کے سینے پر سر رکھ کے کمزور سی آواز میں کہا، مجھے ڈر لگ رہا ہے، مجھ سے یا مارٹن سے۔ مذاق نہ کرو۔ اور وہ ہنسی ہو گئی۔ مجھے چند روز سے عجیب ڈرونے خواب آ رہے ہیں۔ میں خود کو وحشی جنگلیوں میں گھرا ہوا دیکھتی ہوں، وہ جیسے مجھے کھانے کے لیے بے چین ہوتے ہیں۔ جیری نے تسلی دینے کے انداز میں اس کی پشت پر ہاتھ پھیرا۔ جنگلیوں کی آدم خوری کا سن کر تمہارے لاشعور میں خوف بیٹھ گیا ہے۔ تم تو ویسے ہی جہاز پر محفوظ رہو گی، میں ہوں نا، تم پر آنچ نہیں آنے دوں گا۔ نیفری مزید اس میں پیوست ہو گئی۔ سچ کہہ رہے ہو نا؟ تمہارے کان جھوٹ سننے کے عادی ہو گئے ہیں۔ نیفری کو لہجہ بھر کے لیے چپ لگ گئی۔ جیری کے لہجے میں ٹھوس سچ کی لپک تھی۔ نیفری کا دل پگھل گیا، اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ نمی محسوس کر کے جیری نے سمجھا وہ ابھی تک خوف کے دائرے میں ہے۔ اس نے کہا، تم غالباً مہم اور آدم خوروں کے بارے میں شروع سے جانتی تھی، تمہیں ساتھ نہیں آنا چاہیے تھا۔ نیفری نے سر ہلایا، میں اس خوف سے نہیں رو رہی۔ پھر جیری نے دونوں ہاتھوں میں تھام کر اس کا چہرہ اوپر اٹھایا، تمہارے جملے نے رلا دیا۔ مصنوعی زندگی، مصنوعی لوگ، مصنوعی جذبے، مصنوعی محبت، حقیقی جذبات کا تو میری زندگی میں گزر ہی نہیں ہے۔ میرے بارے میں کیا خیال ہے؟ جیری نے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ نیفری نے آنکھیں چرا لی۔ جیری کو محسوس ہوا جیسے مضبوط خول ٹوٹتے ٹوٹتے دوبارہ مضبوط ہو گیا ہے۔ اس بارے میں ابھی میں نے فیصلہ نہیں کیا۔ تم کھردرے اور تیکھے ہو، مردوں میں یہ باتیں مجھے پسند ہیں۔ جیری گہرا سانس لے کر رہ گیا۔ اس کی شخصیت کے پرت آج بھی نہیں کھل سکے تھے۔ اس کے بعد نیفری نے باتوں باتوں میں جیری کو ٹٹولنا شروع کر دیا۔ مثلا تم اس مہم کو کس نظر سے دیکھتے ہو؟ مارٹن وغیرہ تمہیں کیسے لگتے ہیں؟ جیری چونک کر محتاط ہو گیا۔ اس نے عام سے انداز میں کہا کہ اس کے لیے مہم عام سی بات تھی۔ مارٹن اس کی خدمات خریدی تھی اور وقت مقرر تک اس کے ساتھ وفاداری سے کام کرنا چاہتا تھا۔ البتہ اسے اپنے حصے میں آنے والے سونے سے دلچسپی ضرور تھی۔ جیری کو محسوس ہوا تھا جیسے نیفری اس کی گہرائی ناپنے کی کوشش میں لگ گئی ہے۔ جو بھی تھا وہ مارٹن کے بہت قریب تھی اور بے پناہ وسائل جھونک کر مارٹن نے بے حد خفیہ طریقے سے اس مہم کا آغاز کیا تھا۔ نیفری تو چلی گئی
मगर जेरी के लिए सोच का दर वाह कर गई थी। जेरी का ताल्लुक जिस माफिया तंजीम से था, अगर इसे भिन्न भी प्रजाति के मार्टिन के पास जादुई ख्वास का हामिल एक शहद है तो यकीनन लामहदूद मुनाफे वाले एक नए कारोबार पर इसकी भी राल टपक सकती थी। शायद इसी खदशे के सबब मार्टिन नेफ्री को इसके पीछे लगा दिया था। जेरी ने फिर खुद ही इस ताकतवर ख्याल को रद्द करने की कोशिश की। हो सकता था इसका ख्याल गलत हो, दीगर कई ख़वातीन के मानिंद मुमकिन है नेफ्री भी इसकी शख्सियत के सहर से मुतासिर हो गई हो। यही सोचते सोचते जेरी को भी नींद ने आ दबोचा। अगले दिन इनके सफ़र को ब्रेक लग गए। वो लोग दरिया की उस शाख के करीब पहुंच गए थे जो इन्हें मेंडजी कैपर के इलाके तक ले जा सकती थी, मगर ये शाख दरिया से चंद फीट बुलंदी पर थी और इसमें पानी महज एक लकीर की मानिंद बह रहा था। सुर्खी माइल कीचड़ हर तरफ नजर आ रही थी। अगर ये शाख रवां भी होती तो जहाज का इसके लेवल तक पहुंचना नामुमकिन था। इनके सफ़र को फुल स्टॉप लग गया था। मार्टिन और लॉर्ड का सारा गुस्सा और झुंझुलाहट प्रोफेसर पर निकल रहा था। इसकी चीखें पूरे जहाज में सुनाई दे रही थी। प्रोफेसर भाग तो नीचे वाले डेक पर आ गया था। इसका ऊपरी जिस्म उड़िया था और कई जगह से खून रिस रहा था। सुर्ख चेहरे पर थप्पड़ों के निशान इसकी जिल्द के रंग में गड़बड़ हो गए थे। इसे देखकर अजीब सा एहसास होता था। ये वही शख्स था जो कभी मार्टिन के हाथ का छाला था और हर वक्त मार्शल चेल्सी के साथ खुश फेलियों में मशगूल रहता था। मार्टिन और लॉर्ड इसके पीछे ही आ गए थे। तयाश और झुंझुलाहट के सबब इनकी शक्लें बिगड़ सी गई थी। मार्टिन का खास मुहाफिज भी साथ था। इसके हाथों में चमड़े का एक टुकड़ा था। मुहाफिज ने बेदरेग प्रोफेसर को पीटना शुरू कर दिया। मार्टिन एक तरफ खड़ा होकर बुरी तरह से हाँफने लगा था। प्रोफेसर इधर उधर चीखता हुआ भाग रहा था। प्रोफेसर की खुशफेलियाँ बहुत से दिलों में आग भड़काती थी। वो दिल आज ठंडे हो रहे थे। बहुत से लोगों के लिए दिलचस्प नज़ारा था। ऊपर से गालिबन ये मंजर देखकर फोसाग नीचे आ गया था। प्रोफेसर दौड़कर फोसाग के कदमों में लिपट गया और सिसकने लगा। मुहाफिज भी फोसाग को देखकर रुक गया था। फोसाग ने शफकत भरे अंदाज में प्रोफेसर के सर पर हाथ फेरते हुए कहा, इसका कोई कसूर नहीं है, ये तो तुम्हें यहाँ तक लाने वाला ही नहीं था। लॉर्ड ने मायूसी से कहा, अब क्या करे अजीम फोसाग, आगे बढ़ने का रास्ता तो है ही नहीं। तुम्हें ये रास्ता नजर नहीं आ रहा? फोसाग गरजा। लॉर्ड हरासा हो गया। मेरा मतलब था जहाज तो आगे नहीं जा सकता। जहाज के बगैर हम कैसे आगे जाएंगे? जहाज पर सफर तुम्हारी मजबूरी होगी। कोशिश करके देख लो, वरना कल सुबह हम पैदल आगे बढ़ेंगे। फोसाग तो अपना फैसला सुनाकर चला गया, मगर पीछे तशवीश और इज़्तिराब की शदीद लहरें छोड़ गया था। प्रोफेसर भी इसके साथ गया था। मार्टिन ने अपना सर थाम लिया। ज़्यादातर चेहरों पर शदीद परेशानी और खौफ नुमाया था। इस मौका पर विक्रम सिंह बोला, इजाज़त दे तो मैं कुछ कहना चाहूँगा। सब लोग इसके तो मुतवज्जो हो गए। मार्टिन बोला, क्या कहना चाहते हो? विक्रम सिंह ने कहा, मेरी ज़िंदगी का तवील अरसा जंगलों में गुजरा है। वैसे तो जंगल बरसाती है, मगर तूफ़ानी बारिशों के इस मौसम में दरिया की इस शाख का खुश्क होना गैर फितरी है। मेरा अंदाज़ा है कि पानी किसी रुकावट के सबब रुका हुआ है। मार्टिन की झुंझुलाहट में कमी नहीं आई। हमारे ड्रोन की रेंज 20 किलोमीटर तक है और हमें रुकावट नजर नहीं आई। जैज बोला, मुमकिन है वो रुकावट इससे भी दूर हो। उम्मीद की किरण पैदा हुई थी। मायूसी कदरे कम हुई। सब भांत भांत की बोलियां बोलने लगे।